अस्सलाम वालेकुम। मैं नए हफ्ते की कॉल के साथ आपके साथ हूँ 29 जून के लिए पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के इसी 100 इंडेक्स के लिए। पहली स्लाइड पर चलते हैं। यहाँ पर हम रैप अप करेंगे जुमे के सेशन को भी और वीक को भी। जुमे के सेशन में हमने एक बात और अलर्ट दी थी कि हमारे पास एक एक्साइटिंग फंडामेंटल अपडेट्स हैं, जैसा कि एसबीपी अनाउंसमेंट था, मगर उसके बावजूद भी टेक्निकली मार्केट प्रेशर शो करती है, तो अपॉर्चुनिटी मिल सकती है शॉर्ट ऑन स्ट्रेंथ की, और क्योंकि मार्केट जो है एक्साइटमेंट में खुल सकती है। और हमने ये देखा कि मार्केट एक्साइटमेंट में खुली, मगर जितनी एक्साइटमेंट में वो खुली थी उसके बाद वहाँ से वो बहुत ज़्यादा नीचे नहीं गई, तकरीबन 200 पॉइंट नीचे गई, और फिर पूरा दिन 33,879 के पास स्ट्रगल करती हुई नज़र आई, और उसके बाद जो है मार्केट 229 पॉइंट के फ़ायदे के साथ बंद हो गई। वॉल्यूम्स 49% बढ़ा अगर हम डेली बेसिस पे देखें पिछले दिन के वॉल्यूम से, और बावजूद इसके कि एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी स्टार्ट था मार्केट का, मार्केट लिमिटेड रेंज में ट्रेड करती हुई नज़र आई। जो हमारी लास्ट वीक की कॉल थी उसमें हमने टेक्निकल प्रेशर की बात की थी, और अगर हम इंडेक्स को देखें तो कुछ क्लोज वीक के इंडेक्स ने तकरीबन 500 पॉइंट का इजाफा किया। पहले 3 सेशन एफर्ट के साथ थे, फिर चौथा सेशन डिप्रेशन का था, फिर जुमे को आपने देख लिया। मैं इसको किसी हद तक प्री डेटा स्पेकुलेशन कहूँगा जो एसबीपी अनाउंसमेंट की वजह से हुआ। अगली स्लाइड पर चलते हैं जिसमें हम वीकली स्टेटस पे बात करते हैं। यहाँ पर हम फॉरेन इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो को अगर देखें तो फॉरेन फंड्स ने तकरीबन उससे पिछले वीक के मुकाबले में दुगना माल बेचा है, डबल सेलिंग की है। लोकल फंड्स की अच्छी इन्फ्लोज रही हैं, लोकल इन्वेस्टर्स ने भी माल बेचा है। अगर इस महीने की फिगर देखें तो इस महीने की फिगर तकरीबन पिछले महीने की सेलिंग के करीब पहुंच चुकी है, अभी महीना क्लोज नहीं हुआ। लोकल फंड्स इन्फ्लोज में हैं, लोकल इन्वेस्टर्स इन्फ्लोज में हैं, और फॉरेन एंड लोकल इन्वेस्टर्स की अगर हम जुमे की पोजीशन देखें तो जुमे को बावजूद एसबीपी अनाउंसमेंट की फॉरेन और लोकल इन्वेस्टर्स ने माल बेचा, सिर्फ लोकल फंड्स थे जिनकी इन्फ्लोज थी। ओवरऑल वीकली मूव जो थी 1091 पॉइंट की थी, और इंडेक्स 500 पॉइंट के गेन के साथ बंद हुआ। तो इस वीकली स्टेटस में 2 चार्ट आपको दिखाए गए, केसी डेली और केसी 100 वीकली। तो इसमें जो पोजीशन दिखाई जाती है अभी भी कोई एक्साइटमेंट या बहुत ज़्यादा मोमेंटम दिखाया नहीं जाता, फिर भी वीकली चार्ट की शक्ल डेली चार्ट से निस्बतन बेहतर है। मगर बहरहाल हम अपने रिस्क मैनेजमेंट को ज़रूर कवर करेंगे। अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं जिसमें न्यूज़ के हवाले से हम बात करते हैं। न्यूज़ हमारे पास कोविड के हवाले से 4099 लोग अपनी जान से जा चुके हैं, 3000 नए लोग पॉजिटिव मिले हैं 24 घंटे में, और जो पाकिस्तान के नंबर ऑफ़ केसेस हैं वो 2 लाख से तजावज़ कर गए हैं। मुख्तलिफ आरा हैं, साइंटिस्ट अभी ये कह रहे हैं कि कोविड को अभी वो समझने की कोशिश ही कर रहे हैं, और इस वक्त जो सब में हॉट न्यूज़ हमने देखी पिछले जुमे को, और ये वीकेंड पे भी यकीनन इस पर डिस्कशन चलता रहेगा, वो एक तो प्राइस हाइक इन फ्यूल है, जो 25 रुपये पेट्रोल पे अचानक बढ़ा दिए गए, और जब पेट्रोल सस्ता हुआ पेट्रोल नहीं मिला, और अब पेट्रोल मार्केट में अवेलेबल है। और कराची इलेक्ट्रिक की जानिब से जो कराची के अंदर लोड शेडिंग का सिलसिला चल रहा है वो भी काफ़ी उरूज पे रहा। गवर्नमेंट ने मज़ीद लोन लिया है,
یامہا کی پرائسز 5 سے 6 ہزار روپے کا اضافہ ہوا ہے. سینٹر ٹو پرووائڈ ایڈیشنل 500 میگا واٹ ٹو کے ای ڈینائز فیول شارٹیج کلیم. یہ جھگڑے آپس کے چلتے رہیں گے, کچھ چیزیں سمجھ نہیں آتی. کچھ اچھی خبریں بھی ہیں کہ اسپورٹ انڈسٹری اسٹرگل ٹو ریکور, ایکسپورٹ آف مائکرو ویو اوونز بگنز, تو کچھ چیزیں اچھی بھی ہیں. پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن کے حوالے سے جو ہے کافی خراب خبریں آتی رہیں, کیونکہ گلوبل میڈیا پہ بھی ہم نے اس کا تذکرہ سنا, اور اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ پی آئی اے نے 141 پائلٹس کو گراؤنڈ کر دیا جن کے لائسنس پہ سسپیشن ہے کہ وہ فیک ہیں, اور اس پر باہر کی جو کنٹریز ہیں اس پر وہ بھی کافی اپنا رد عمل کا اظہار کر رہی ہیں. بجٹ کے حوالے سے گفتگو جاری ہے. آگے چلتے ہیں اگلی لاسٹ سلائیڈ پر اپنی, جس میں ہم پاسبلٹی اینڈ اسٹریٹجیز پر بات کرتے ہیں ایز پر ٹیکنیکل چارٹ. اس میں کوئی شک نہیں کہ ویکلی کلوزنگ ایس بی پی اناؤنسمنٹ کے بعد پازیٹیو امپیکٹ ویکلی چارٹ پر دکھاتی ہے, مگر قطعی طور پہ بیئرز کو مکمل طور پہ وہاں سے ہم ہٹتا ہوا نہیں دیکھتے. بیئرز اپنی جگہ پہ موجود ہیں. یہ بھی درست ہے کہ ہائپر انڈیکیٹر جو ہے جمعے کے دن کافی جمعے کی مارکیٹ کے بعد فیور کرتے ہوئے نظر آتے ہیں, مگر اس کے باوجود ان مارکیٹ نے وہ مومنٹم گین نہیں کیا جو اس خبر سے امید کی جا رہی تھی. اب اس کی وجہ جمعے کا چھوٹا سیشن بھی ہو سکتا ہے, مگر میں ایسا نہیں سمجھتا, کیونکہ مارکیٹ میں جو صرف ہائی ہم نے دیکھا ہے وہ صرف اور صرف پری اوپن کے ساتھ دیکھا ہے. اس کے بعد پھر مارکیٹ کو ہم نے پورا دن 33,800 کے اراؤنڈ ٹریڈ کرتے ہوئے دیکھا ہے. تو میرا خیال ہے کہ اب آنے والے سیشن میں بلز کے لیے ضروری ہے کہ وہ 34,072 کے اوپر سسٹین کریں, اس کے اوپر ٹریڈ کریں, اس کے اوپر والیوم جنریٹ کریں, اور اگر وہ ایسا نہیں کریں گے تو مارکیٹ وہی لمیٹڈ ڈپریشن اور لمیٹڈ رینج کے اندر ٹریڈ کر سکتی ہے. اور اگر مارکیٹ 33,904 کے نیچے ٹریڈ کرے تو جس طرح میں نے بتایا کہ لمیٹڈ ڈپریشن جو ہے اس کے اندر ہی مارکیٹ رہے گی. اور میں 33,651 617 کے نیچے مارکیٹ میں ایگریشن بیئرز کے دیکھتا ہوں, اور ایس بی پی اناؤنسمنٹ کو لے کے امید کی جا رہی ہے کہ مارکیٹ 33,600 کی طرف نہ جائے, اس سے پہلے ہی مارکیٹ جو ہے کچھ ایکسائٹمنٹ لے لے. مگر بہرحال ہمیں اپنی رسک مینجمنٹ ضرور سامنے رکھنی ہوتی ہے. یہ ہمارا وہ لیول ہے جس کے نیچے ہم پرابلم کا شکار ہو سکتے ہیں. باوجود ایس بی پی اناؤنسمنٹ کے میں نے ٹریڈرز کو نیوز میں اور موجودہ حالات میں کچھ نیگیٹو فنڈامنٹلز کے بارے میں بھی بات کی ہے مارکیٹ اینڈ اکانومی کے, جو ہمارا ریپ اپ سیشن ہے. اور میں ڈاؤٹ کر رہا ہوں کہ جو 500 پوائنٹ ہم نے پچھلے ہفتے لیے ہیں وہ کہیں پری اناؤنسمنٹ اسپیکولیشن نہ ہو ایس بی پی اناؤنسمنٹ کی, اور مارکیٹ اس کو اگر ریکور کا پورا کر چکی ہے تو پھر مارکیٹ ایڈجسٹمنٹ لے گی. تو کیئرفل رہنا بہت ضروری ہے. جو ڈیٹا جو ٹریگرز آپ کو بتائے گئے ہیں, اگر آپ ان ٹریگرز کو فالو کرتے ہیں تو آپ اپنی ٹریڈنگ کو سیکیور کر سکتے ہیں, اپنے پورٹ فولیو کو. ابھی مارکیٹ کے اندر اسٹیبل صورتحال ابھی بھی نہیں پیدا ہوئی. آنے والے ہفتے میں دیکھتے ہیں مارکیٹ کیسی چلتی ہے. میں دعا کروں گا کہ آپ لوگ کامیاب ٹریڈ کریں. اللہ تعالیٰ آپ کو بہت کامیابی اور صحت مند رکھے. میں نے پچھلی کالز میں بھی یہ بات کہی تھی کہ ہمارے لیے تھوڑا مشکل ہو جاتا ہے کہ سوشل میڈیا پہ ہر جگہ اپڈیٹ کرنا, اس لیے ہم جب یوٹیوب پہ اپنی کال کو اپلوڈ کرتے ہیں تو اگر آپ کے پاس سبسکرپشن ہے اور آپ نے بیل آئیکن کو ہٹ کیا ہوا ہے تو یہ کالز آپ کے پاس خود بخود پہنچ جائیں گی. تو ہم اس کے لیے یہ آسانی پیدا ہو جائے گی. ہم اس کے لیے بار بار آپ سے ریکویسٹ کر رہے ہیں, تو سبسکرپشن کی طرف جائیے اور بیل آئیکن کو ہٹ کیجئے تاکہ آپ کال کو مس نہ کر سکیں. بہت شکریہ. اللہ حافظ.